پیاس بھی سی، میں قریب اتر جا کے پانی تلاش کیتا، پانی پی کے وہ کچی جڑی بننے کی وٹ ہے نا پیتی، وہ سو گیا۔ کہنے لگے جب میں لیٹیا نا تو چونکہ تھکیا ہوا سا سارے دن کا اکھ لگ گئی، اللہ کرے پونج دی سارے دی لگ جائے، لگ جائے، کیونکہ بابے بلے شاہ رحمت اللہ علیہ دے کولوں کوئی بی بی لنگی جاندی تے انہیں کہ میری تے جاندی دیاں لگ گئیاں، گل روٹی دی سی، بس روٹی لے کے وہ لوا کے آ رہی سی نا تے نال دی نے پوچھا سنا، تے انہیں کہ میری تے جاندی دیاں لگ گئیاں، ہاں جی، تے بابا جی نے وہ وجد تاری ہو گیا، انہیں کہا واہ واہ بختان، یہ کتنی خوش بخت ہے کہ تیری جاندی دیاں لگ گئیاں، ساڈی اج تک نہیں لگ، جاندی دیا لگ گئی تے ساڈی اج تک نہیں لگی، تے او آپ دی کفیت اس طرح دی بن گئی تے او بیلی دی بھی اکھ لگ گئی، جو ہی اکھ لگی تے آرام کر رہا ویکھیا خواب دے اندر جناب اچانک کوئی بڑا خوبصورت شاہ سوار آیا، کہنے لگا بیلیا اٹھ کے کھڑا ہو جا، کہنے لگا بابا جی جدو میں اٹھ کے کھڑا ہویا ویکھیا آن والے نو، پوچھیا آن والے کون ہے، آن والے نے تعارف کرایا مینو علی المرتضیٰ شیر خدا کہتے، اٹھ کے کھڑا ہو جائے اس واسطے میرے پیچھے امام الانبیاء اپنے یاراں دے نال آ رہے نے، تیری ملاقات واسطے آ رہے نے، تینوں ملن واسطے آ رہے نے، بابا جی میں حیران ہاں خواب دے اندر تے میں اٹھ کے کھڑا ہو گیا، اچانک ویکھیا امام الانبیاء تاجدار انبیاء رسول کائنات پتو آتے چہرے والے اللہ دے سونے لاڈلے حبیب آ گئے، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم جدو پہنچے تے نال ابو بکر صدیق بھی نے، عمر فاروق بھی نے، عثمان غنی بھی نے، مولا علی پہلے تشریف لے آ، جناب میں کھڑا ہاتھ بن کے میرے کریم نبی مدینے دے تاجدار نے بابا جی انج کر دے بازو پھیلا لے، میں اپنے آپ ول ویکھیا میں نہ کچھ نہ کپڑے صاف لئے، میرے آقا مدینے دے تاجدار محمد عربی نے فرمایا پہلی آپ تیرے کپڑیاں نو نہیں ویکھ رہا، میں تیرے عشق نو میں انتظار کر رہا سی، کدوں رات ہوے کدوں تیرے نال ملاقات ہوے، اس واسطے آ میرے کریم نبی نے بابا جی بس جوں ہی مینوں سینے نال لایا، آقا او محبت بابا جی اج تک ایک نصیب ہوئی ہے جتھے مدینے والے دا ذکر ہوندا ہے میرا دل باغ باغ ہو جاندا ہے، بلکہ میں پھر کسے نہ کسے نو کہندا رہنا یار مینوں نبی دا ذکر سن، بابا جی جناب جیڑی میں قرآن دی آیت پڑھی ہے اس حوالے دے نال، بابا جی میں ہر وقت پوچھتا رہنا وا، کوئی بندہ ملتا ہے جناب میں حضور دا ذکر سننا دل سیراب ہو جاتا ہے، یا محمد میں کہتا رہا، یا محمد میں کہتا رہا، نور کے موتیوں کی لڑی بل گئی، یا محمد میں کہتا رہا، دور کے موتیوں کی لڑی بل گئی، آیتوں سے ملاتا رہا، آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، غور سے دیکھا ناتے نبی بن گئی، نوجوان نے دسیا بابا جی کی ادو کی دولت نصیب ہوئی ہے ہوں تک سینے نہ لا کے رکھی، چونکہ یہ بختاں دی بات ہوندی ہے جیدے بخت جاگ جان، تے اللہ کریم نے چونکہ قرآن چ حکم فرمایا ہے کہ بذکر فی الکتاب ابراہیم،
کہ لوگو یاد کرو کتاب دے اندر ابراہیم علیہ السلام بے شک وہ سچے نبی تے غیب دیاں خبراں دینے والے سن۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ دے پاک پیغمبر نے اور خالق کائنات نے جدو انہاں نوں بھی اولاد دی اندر حب پیدا کیتی نا، تے آپ نے بھی کہا رب حبلی من الصالحین، یا اللہ مینوں پتر دے، تے عمر 100 سال ہو گئی، تے 100 سال دی عمر چ اللہ کولوں منگیا تے میرے مالک نے عطا فرمایا، تے نال فرمایا کہ یاد رکھیں جڑا سی پتر دیتا ہے سالے بھی ہوئے گا، تابے دار بھی ہوئے گا، نیک بھی ہوئے گا۔ تے پھر ابراہیم علیہ السلام دے اس پتر نے ثابت کیتا، جدوں کہا بیٹا میں تن زیبا کرنا چاہنا ہوں، تے اے میرا نہیں میرے مالک دا امر ہے، تے بیٹا تیار ہو گیا ورنہ ہوتا نہیں ہے، باپ بیٹے کو کبھی بیٹا زیبا کرنا چاہنا تے بیٹا انکار کرے گا، کیونکہ میں تقاضۂ بشریت خیال آئے گا میری جان جا رہی ہے، لیکن اے ابراہیم دا پتر سی جیدے واسطے رب کولو دعا منگی، یا اللہ پتر دے تے چنگا پتر دے، جدو چنگا پتر نصیب ہو جائے وہ ورگی کائنات وچ نعمت کوئی نہیں، کیونکہ وہ بختاں والے لوگ نے جنہاں نوں اللہ پتر دے وے تے وہ پتر تابے دار ہوئے، ورنہ حالات اور دنیا پوری دا ایک نظام دیکھ لو کہ وہی پتر نے جن دے واسطے ماواں باپ جا کے بزرگاں کولوں چوڑیاں چک چک کے دعا کرا دے نے کہ حضور دعا کرو اللہ بیٹا دے وے، اللہ بیٹا دے وے، لیکن او بیٹے دیاں خوشیاں دے واسطے ماں باپ جگہ جگہ تے جا کے، پھر جدو پتر ہوتا ہے تے ماں باپ ضعیف بڑھاپے دی عمر چ پہنچ جان، تے پتر جڑا ہے اس وقت کی کرتا ہے، دروازے تے کھڑے ہو کے پوچھتا ہے ابا جی طبیعت ٹھیک نہیں، ہاں نہیں پتر ٹھیک نہیں، اے 200 روپیہ رکھ لو دوائی لے آنا، چپ کر کے ٹر جاتا ہے، یہ بھی کسی کسی نصیب ہوتا ہے، تو یہ کدے نہیں خیال کرے گا بھائی یار یہ پیسے دے تو چلے ہاں تو دوائی لائے گا، تو یہ جی بخت والی تھی بیٹی پیدا ہوتی ہے، یہ کردار سیدہ فاطمہ والا ہوئے تو مکے دیا گلیاں ہوں تو محمد عربی کو زخم لگ جائے تو تھی ساڑ ساڑ کے کپڑے تو باپ نے چہرے پہ لا دیے، وہی کردار اگر سیدہ خاتون جنم کا کرے تھی نصیب ہو جاوے انہوں، تے پھر وہ جڑی اتنے پہ ہوئے تھے تھی کھچ کے پیچھے ہٹا کے اپنے ابے نال والا ہانا پیار کر دیے، تے جے یہی بیٹی ہوے اے بختہ والی جن دے پیراں دی تلی کدے زمین نہ تکی ہوے، اے وہی بیٹی ہے کہ جنہوں رب ذوالجلال نے عزت توقیر مقام عطا فرمائی، ام عین ایمن آ کے کہا کملی والیا میں ویکھیا ہے تھی تہاڈی زمین تے لیٹی ہوئی ہے، سورج دی تپش بھی بڑی ہے، لیکن ایک گل سمجھ نہیں آئی، چولا بھی آپے چلتا پیا ہے، چکی بھی آپے چلتی پی، مصطفیٰ کریم نے فرمایا کہ میری تھی نو اللہ کریم نے صبر بھی دیتا ہے تے نیند بھی عطا فرمائی ہے، روزہ سی تھک گئی ہے، جی اگر اوہ ورگی بیٹی ہوئے تو پھر خاتون جنت کا کردار اس بیٹی چو نظر آتا ہے، اللہ رب العزت حافظ صاحب تہاڈی بیٹی نو بھی نبی پاک دے اس بیٹی دا صدقہ اے ہو جی عزت دے وے کل قیامت دے دن فخر دے نال رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دے دربار گور پاک وچ حاضر ہو، میں بات کریا کہ اولاد دے وے تے اللہ دی نعمت دے مالک دے، لیکن اسی بعض ایسے حضرات نے کہ جڑے ماں باپ نو شاید بڑھاپے دی اوپر عمر دے اندر کہ شاید ایسا کردار ادا کرن کہ جڑا گمان نہیں آتا، لیکن محمد عربی دے دربار میں ایک ایسی بیٹی دی بات کرنا، جدو جائیے اپنا رکاڑے تو لاہور رستے جی بزرگاں دا مرولا شریف، انہ دی خاندان دی ایک بچی ہے اور اللہ کریم نے اس بچی کو حسن و جمال دینا ایک دا نوازیا ہے کہ اگر عورتاں انہوں ویکھ دیا نے تے رش کر دیا نے، عورتاں انہوں ویکھ کے رش کر دیا نے کہ اللہ نے اتنا حسن دینا نوازیا،
6 مہینے شادی تو بعد خاوند دا اس دا خاوند بھی انجی ہے ماشاءاللہ، اے تھلے والا تار ختم ہو گیا، علاج تو بعد خاوند نے کہا کہ میں چاہنا ہوں کہ تیری زندگی ہے کہ میں تم فارق کروں۔ اس بچی نے کہا کہ کدے سوچنا بھی نہیں، جو میرے مقدر سی مینو مل گیا، اے بھی تربیت، جو میرے مقدر سی مینو مل گیا۔ اسی جدوں نا دے ملاقات واسطے گئے ہیں دو صاحب آپ دے نال، تے 10 سال ہو گئے سن اس بچی نے، تے انہوں دا خاوند بیٹھا سی، انہوں نے کہا جی میں حلفن قرآن دی قسم دے کے گل کہنا، پہلی رات تو لے کے اج تک میری بیوی نے مینوں کنڈ نہیں کیتی، کمر کر کے جدو بھی وہ نکلی پچھلے پیر، اس معذوری دے باوجود میری کدے تہجد قضا نہیں ہوئی، میری بیوی میرے تمام خیال رکھے، اج اس مائی دا اس بیٹی دا اس بخت والی دا اے عالم ہے، خدا دی قسم ہے انج ہاتھ چکدی ہے ہاتھ تھلے نہیں آدے تے وہ اللہ قبول کر، ایک کردار ہے اس بچی دا، اور ایک کیوں کردار دا میں اظہار کیتا ہے، اللہ کرے بیٹی ہوئے تے انج بخت والی ہوئے کہ جدے کردار دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی راضی ہو جائے۔ تو دوستا نگرامی میں جڑی آیت پڑھی ہے او دے چھ اللہ کریم نے فرمایا کہ یاد کرو نبیان، تو چونکہ انبیان یاد کرنا ذکر کرنا یہ چونکہ قرآن دا حکم ہے، تو قرآن دے حکم دے اندر اگر امام الانبیان دا ذکر کریے، نبیان دا ذکر پہ رب کریم نے حکم فرمایا نا، تے جدو رب دا حکم ہوے کہ انہاں نوں یاد کرو، تے یاد کرن دا طریقہ کار کی، اج محفل میلاد ہو رہی ہے، آپ سب نے اپنی بیٹی دے تمام دوستاں نوں بلا کے حضور دے ذکر واسطے بیٹھ کے نبی پاک دا ذکر کرنا، چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے سامنے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بھی، حدیث پاک دا متن ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اندر گرما فروز نے، صحابہ باہر بیٹھے تھے، آپس کے اندر بیٹھ کے کوئی ذکر کر رہا ہے کہ آدم صفی اللہ ہے، کوئی نوح نجیب اللہ ہے، موسیٰ کریم اللہ ہے، عیسیٰ روح اللہ ہے، تمام انبیاء کا ذکر، اچانک حضور تشریف لائے، فرمایا کی کہہ رہے ہو، عرض کیتا کملی والیا تیرے تو آن والے پہلے نبیاں کا ذکر پہ کرنے ہیں، کس طریقے دے نال دسیا، جدو سارے کا ذکر سنیا تے حضور نے فرمایا اے نہیں کہندے آنا میں اللہ دا دوست ہاں، تو دو چونکہ جدو نبیاں کا ذکر ہوتا ہے نا، یہ چونکہ حکم ربی ہے، اس واسطے میلاد شریف کرنے آج سنت کیتا ہے، ساری فوت ہوئی ہوئے، ساڈا جناری خوشی ہوئے، ساری غمی ہوئے، کوئی بھی ہوئے، نبی دا میلاد کرنے آ، چونکہ سرکار مدینہ امام الانبیاء دی روح پاک بھی راضی ہوتی ہے، بلکہ امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ فرما دے رہے جس محفل پاک جو حضور دا ذکر ہوتا ہے آقا خود موجود ہوتے ہیں، کہ آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے ذکر پاک کے اندر ذکر کرتے کرتے فرمایا۔ اور دوسری بات کہ سرکار مدینہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ دے تاجدار دا ذکر وہ لوگ کرتے ہیں جنہ دے رب راضی ہوتا ہے، دے رب کنہ دے راضی ہوتا ہے، اللہ کریم فرماتا ہے کہ میں انہاں نہ راضی ہوں نہ جڑے میرے محبوب دے تابع دار ہو جاندے نے، محبوب دی محبت دے اندر بیٹھتے ہیں، محبوب نال پیار کرتے ہیں، محبوب نال عشق کرتے ہیں، تے جڑے عشق کرتے ہیں یہ پہ کمنا میں انہاں نو اپنا دوست بنا لینا، وہ امیر غریب فقیر درویش اپنی جگہ پہ، لیکن جڑا بھی بندہ میرے نبی دا ذکر کرتا ہے اللہ فرماتا ہے جو پہ کمنا مت وہ میرا دوست ہو گیا، تے جڑا اللہ دا دوست ہو جاتا ہے انہوں رب مقام دیتا ہے۔ کئی لوگوں کا ذکر اس طرح کرتا ہے اللہ انا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، کئی لوگوں کو دسیا کہ لوگوں وہ لوگ انج دے نے جنہ دی رات والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما دی صورت وچ گزرتی ہیں، کئی اللہ دے دوست وہ نے جنہ دا الذین آمنوا وقاموا یتقون دا مقام مل جاتا ہے، کئی ایسے وہ اللہ دے وہ دوست جنہ نو رب اپنے محبوب دی محبت دے اندر آ کے یہ مقام بخشتا ہے، ادھر
ہٹ چکے نے حضرت بابا فرید الدین مسعود کے شکر رحمت اللہ علیہ حضرت بہاولت زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ کو اگر ملن واسطے جان محبت واسطے جان تے آپ دے کول ایک غلام سی لوڑی خادمہ تے آپ انہوں فرمان لگے تیری پیشانی تے دوزخی لکھیا ہے تے کوشش میں بڑی کی دیئے لیکن ایک ختم نہیں ہو رہی اچانک حضور بابا فرید الدین مسعود گنجے شکر تشریف لان لگے تے آپ نے اس سے لمبی نو کہا کہ تو انج کری غلاما نو کہا تو بابے نو وضو کرا بابا جی نو وضو کرا لگے ہوں بابا جی وضو کرن لگے انج نظر جو اٹھی نہ تو چہرے تے تے او آپ نو ویکھی گئی او بچی پانی لئی ہے تین لوٹے جڑے نا پانی دے بہاولا ذکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ دے کول جدو واپس گئی وہ بچی وہ کہنے لگے عجیب بابا ہے وہ میں نے ویکھی جاتا سی اور گل ہی کون ہور کی ہویا انہوں نے کہا جی تین لوٹے بابے نے وضو تے لا چھے ویکھدا مینوں ہی رہی ہے آپ کو گئے نا تے آپ نے مسکرا کے کہا فرید اینا پانی ضائع کرنا شریعت تے جائز تے نہیں فرمایا جڑا کام تو 30 سالاں چ نہیں کر سکیا میں تین لوٹیاں چ کر چڑیا میں وہ کام تین لوٹیاں چ کر چڑیا تو چونکہ اللہ کریم نے ایک اللہ دے او دوست نے جنہاں نے نبی دے نال محبت کیتی تے یحبب کملہ دا مقام نصیب ہو گیا تو یقیناً اسی اج بیٹھ کے اللہ دے پیارے محبوب دا ذکر کر رہے ہیں تے جیڑا نبی پاک دا ذکر کرتا ہے چونکہ صحابہ نے ذکر کیتا ہے ایدے واسطے بعض لوگ احباب بڑی پریشانی کے ہر وقت اسی نبی دا ذکر کر دیو تے اللہ تے خود فرماتا ہے کہ محبوب جی نہ تیرا ذکر کیتا مینوں او پسند نہیں کیونکہ جڑے خالی اللہ نہ کرن اللہ فرماتا ہے بامن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الاخر لوگ آ کے کہیں کہ محبوب اسی اللہ تے ایمان لے ائے آخرت تے ایمان لے ائے سب کچھ کہیں گے لیکن تیرا ذکر نہیں کریں گے وما ہم بالمؤمنین مومن نہیں کس واسطے کہ او نہ تیرا ذکر نہیں کیتا تو جب تک تیرا ذکر نہیں کریں گے خود تک مومن نہیں ایک واری محمد کہے ایک واری محمد کہے ایک واری محمد کہے اللہ دس رحمت کرے گا ذکر مصطفیٰ کا ہے رحمتوں کا ہے اس واسطے اللہ فرماتا ہے محبوب تیرا ذکر ہی تے میرا ذکر تیرا ذکر ہی تے میرا ذکر ہے تے جینا تیرا ذکر کر لیا انہاں میرا ذکر کر لیا کیونکہ تیرے تے میرے دے اندر کوئی فرق نہیں میں تو مالک ہی کہوں گا میں تو مالک ہی کہوں گا کیونکہ محبوب محب میں نہیں میرا تیرا یعنی محبوب محب میں نہیں تیرا میرا اللہ فرمانا ہے کائنات والیو جس نے میرے نبی دا ذکر کیتا وہ نے میرا ہی ذکر کیتا سرکار دو عالم امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہی خدا کا ذکر قرآن کے اندر اللہ فرمانا ہے محبوب جی نام جدو بھی محبوب دا ذکر ہے تیرا ذکر ہوں دیکھو اگر یہ ابو بکر صدیق دی جولی دے اندر اللہ دا پیارا حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک ویلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام آرام فرما دے نے تے اوتھے بھی میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو آواز دیا دیتا ہے یا اللہ کرم فرما مہربانی فرما تے جدو علی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی گود وچ آرام کرن تے میرا رب فرماتا ہے خالق کائنات نے اپنے محبوب دی کرم نوازیاں فرمایا تے جناب جدو میرے نبی دے ہاتھ اٹھے تے یا اللہ علی تیرے تے تیرے نبی دی سبحان اللہ ہن کتے لیٹے کتے نے سرکار علی دی گود وچ تے حضور دعا کہ یا اللہ تیرے تے تیرے نبی دی اطاعت وچ ہے ہن لیٹے علی دی گود وچ مصطفیٰ نے سبحان اللہ علی دی گود وچ مصطفیٰ نے تے دعا کی کر یا اللہ تیرے اور تیرے نبی دی اطاعت وچ ہے پتہ چلیا خالق کائنات دی بات جو ہی ہاتھ اٹھے اللہ نے فوراً سورج نو واپس پلٹایا
دسنا کائنات اندر مخصوص ہی کہ میرے نبی دا ذکر ہے کہ میرا ذکر ہے, میرے محبوب نال جندا والہانہ پیار ہے اوندا میرا ہی تے پیار ہے. جن نے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف کیتی, اللہ کریم دے پیارے محبوب نے اے فرمایا نا کہ جن نے حسین نو دکھ دتا اونے مینوں دکھ دتا, جن نے مینوں دکھ دتا اونے اللہ نو دکھ دتا, تے جڑا حسین نال پیار کرے گا او میرے نال پیار کرے گا, جڑا میرے نال پیار کرے گا او اللہ نال پیار کرے گا. تے پھر اللہ نے کہا یا اللہ جڑا حسین نال پیار کرے تو او دے نال بھی پیار کر, جڑا اے دی ماں نال پیار کرے تو او دے نال بھی پیار کر. خالق کائنات دے پیارے محبوب نے اے ساری حدیثاں کر مطلب دیکھا جائے اکٹھے کیتے جا تے دسواں مقصود سی کہ جن نے حسین نال پیار کیتا اونے میرے نال, تے اللہ تے خود فرماندا ہے اعلان کر دے محبوب کہ اعلان اے کر دے کہ کائنات والیو اے او گراما ہے ایدے نال تسی پیار کرو تواڈے کول ہور کوئی چیز طلب سبحان اللہ پیار کرو تے انہاں دا پیار ہی مصطفیٰ دا پیار ہے, انہاں دا ذکر ہی مصطفیٰ دا ذکر ہے. بلکہ ایک روایت انج ہے اور بڑی محبت دی روایت ہے حضرت صاحب اور بڑی ہی محبت ایدے تے اس تو پہلے ایک واری کہو سبحان اللہ باقی تواڈے دل وچ چونکہ یہ روایت ہوندی ہے قیامت دا دن ہوئے گا اور اللہ کریم فرمائے گا قیامت دے میرے رب اپنے پیارے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم محبوب اے لواء الحمد کا جھنڈا اسی تینوں عطا فرمانا سبحان اللہ. نبیاں دیاں دو صفحہ موجود ہوں حضور, بڑا پیارا منظر ہے اور اس حدیث پاک میں اور اس روایت میں ذہن وچ رکھنا, تمام نبی کھڑے ہوں گے دو صفحہ دے وچ تمام نبی, اللہ کریم اپنے محبوب نو بلا کے ارشاد فرمائے گا لواء الحمد کا جھنڈا محبوب اساں تے موتا کر چھڑے, یہ جھنڈا اٹھا کے ان نبیاں دے درمیان چ گزرو, ان نبیاں دے درمیان چ گزرو تے حالی جھنڈا پھڑیا ہوئے گا تے میرے مصطفیٰ کریم فرمان گے یا اللہ اگر اجازت دے میں تے جھنڈا میں نہ پھڑا میں کسے ہور نو دے دیاں, میں نہیں اگر کم ہے تو چنڈا میں کسی اور کو میرا رب فرمائے گا محبوب اجازت دے جن دل کرتا ہے. حضور فرمان گے علی قریبا مولا علی نو چنڈا دیتا جائے گا تو حضور کھڑے ہوں گے فرمایا ان انبیاء دے وچوں گزرو, جدوں گزرن واسطے انبیاء دے درمیان تو گزرن لگن گے نا تو میرا رب محبوب پر ویکھے گا تے محبوب پھر بول پڑ گے یا اللہ اگر چاہے تے اجازت ہے اے دے تھوڑی جی تبدیلی اور ہو جائے, میرا رب فرمائے گا کہ محبوب ہوں کی تبدیلی ہے تے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان گے علی ایک پاسے حسن لے لے تے ایک پاسے حسین لے لے, ایک پاسے حسن تے ایک پاسے حسین, پھر اے تینے تمام نبیاں دے وچوں گزرتے ہوں گے. دسنا مقصود اے ہوئے گا کہ جس نبی دے گھرانے دی اے کفیت اے او نبیاں دے درمیان شان و شوکت نال جا رہے ہیں تے اس محبوب تک اس رسول دی عزت توقیر تک کی عالم ہوئے گا جدا آج ذکر کرنیا. اور اے یاد رکھو اے جڑا بیٹھ کے حضور دیاں گلاں کرنیا حضور دا ذکر کرنا حضور دی تنہائی دے اندر ساڈا تے ایمان تے عقیدہ ہے کہ ہاتھ کار بلے دل یار بلے, اور بلکہ ایک میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ آپ نے ایک جگہ دے سادے جے جملے دی وچ لکھیا سی سادہ جا اشار جا سادہ جملے دے اندر فرمایا میری چولی وچ دانے تے بازار چلیاں کر کے دانیاں دا بہانہ تے ویکھن یار چلی. ساڈا تے عقیدہ ہی ہو گیا جتے حضور دے سنا خان جاندے نے بس نبی کا ذکر شروع ہو جاتا ہے, علماء کو بلایا جاتا ہے حضور کا ذکر شروع ہو جاتا ہے, کدے دو محمد مل کے بیٹھے ہوں حضور کا ذکر شروع ہو جاتا ہے, کدے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلام تنہائی چ بیٹھے ہوں تاں حضور کا ذکر شروع, کسی نو دکھ آوے تے حضور کا ذکر شروع کر لیتا ہے, کسی نو تکلیف آوے تے حضور کا ذکر شروع کر لیتا ہے, کوئی مصیبت تے ہوے تے حضور کا ذکر شروع کر لیتا ہے. تے جس انداز وچ بھی نبی پاک کا ذکر کرے مدینے والے کا جس انداز وچ او تنہائی
ਸਾਈ ਚਵੇ ਜਿੱਥੇ ਸੱਜਣ ਬੇਲੀ ਸੱਗੀ ਸਾਰੇ ਛੱਡ ਜਾਣ ਉੱਥੇ ਨਬੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੇ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਦੀ ਦੇਰੇ ਅਗਰ ਬੁਸੀਰੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਜਾਣ ਹਕੀਮ ਜਵਾਬ ਦੇ ਜਾਣ ਬੁਸੀਰੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਦੇ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ੂਰ ਆ ਜਾਂਦੇ ਸ਼ਾਹ ਵਲੀ ਉੱਲਾ ਮੁਹੱਦਸ ਸੇ ਦਿਲ ਵੀ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਜਾਣ ਤੇ ਜਨਾਬ ਡਾਕਟਰ ਹਕੀਮ ਤਬੀਬ ਜਨਾਬ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦੇ ਤੇ ਸ਼ਾਹ ਵਲੀ ਉੱਲਾ ਮੁਹੱਦਸ ਸੇ ਦਿਲ ਵੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਦੇ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਸਿਹਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਨਾਲ ਇਹ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਆਲੀ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਦੀਨ ਦਾ ਕੰਮ ਲੈਣਾ ਮੌਤ ਦਾ ਵੇਲਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਤੇ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਹਾਲੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾ ਦੇਣ ਤੇ ਫਿਰ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਗਰ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਲਵਾਂ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਆਕਾ ਤੁਸੀਂ ਕਬਰ ਲਗਾ ਤਾਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਆਪਣੀ ਦਾੜੀ ਸ਼ਰੀਫ ਤੇ ਹੱਥ ਫੇਰੋ ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲੈ ਤੈਨੂੰ ਦੋ ਵਾਲ ਵੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਚੁੱਕੇ ਇਹ ਨਬੀ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਖਤ ਲਾਏ ਨੇ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬਖਤ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਪਾਕ ਦੀ ਬਾਤ ਇਹਨੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁਲ ਰਹਿਮਾਨ ਜਾਮੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਨੇ ਇੱਕ ਉਹ ਬੰਦਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਯਹੂਦੀ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਦਿਨ ਰਾਤ ਉਹਦੇ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਜਿਹਦੀ ਇੰਤਹਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਨਾਲ ਨਾਲ ਦਿਨੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਨਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੁਝ ਚੌ ਦੇਣੇ ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਇਹ ਪੀਸਣਾ ਵੀ ਹੈ ਮੂੰਹ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਜ਼ਖਮ ਵੀ ਹੋਣੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਰਾਤ ਦਾ ਵੇਲਾ ਆਉਣਾ ਉਹਨੇ ਮੂੰਹ ਮਦੀਨੇ ਵੱਲੇ ਕਰਨਾ ਤੇ ਨਾਲ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਕਤਾਰ ਰੋਣਾ ਤੇ ਨਾਲੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਕਰਨਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਤਾਂ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਤਾਜਦਾਰ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਬਿਨ ਵੇਖਿਆ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਦਿਨ ਰਾਤ ਮੈਨੂੰ ਤਕਲੀਫਾਂ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਮਾਰਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਵਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਫਰਮਾ ਇਮਾਮ ਲੰਬੀਆ ਤਾਜਦਾਰੇ ਅੰਬੀਆ ਰਸੂਲ ਕਾਇਨਾਤ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਬਰਕਤ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਅੱਜ ਕਰਨ ਲੱਗੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਨਾਬ ਜਦੋਂ ਰਾਤ ਦੀ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀਆਂ ਦਾ ਵੇਲਾ ਦੇ ਜ਼ੁਲੂਮ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਪੈ ਵੇਖਿਆ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਆਕਾ ਕਦੇ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ ਯਾ ਰਸੂਲਲਾ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਦਾ ਕਿਤੇ ਮੇਰੀ ਮੌਤ ਆ ਜਾਏ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਮੌਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਕਦੇ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਆਕਾ ਤੇਰਾ ਦੀਦਾਰ ਨਾਲੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਨਾਲੇ ਚੱਕੀ ਪੀਸਦਾ ਜਨਾਬ ਉਹ ਵੇਖਦਾ ਮਾਲਕ ਜਨਾਬ ਬਰਕਤ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਇੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੋਰੀ ਖਤਮ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਮਾਲਕ ਕਹਿੰਦਾ ਜਨਾਬ ਇਹਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਨਾਬ ਉਹ ਦੋ ਬੋਰੀਆਂ ਦਿੰਦਾ ਜਨਾਬ ਉਹ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਨਬੀ ਸਲਾਮ ਦਾ ਜਦੋਂ ਕਰਦਾ ਕਰਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਸਲਾਮ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਤੇ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਮਦੀਨੇ ਵੱਲੇ ਰੁਕ ਕਰਦਾ ਹੋਗਾ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਗਾ ਕਦੀ ਆਓ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਮੁਹੱਲੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਕਦੀ ਆਓ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਮੁਹੱਲੇ ਯਾ ਗੱਲ ਤੇ ਚੰਗੀ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਲੈਣ ਆਏ ਹੋ ਆਪ ਅਲਮਦ ਅਲੀ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਕਰਜ਼ਾ ਦੇਵੇ ਤੇ ਵਾਪਸ ਜਾਈਏ ਉਹ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਚ ਆਇਆ ਉਹ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਤੇ ਬੋਲੋ ਨਾ ਆ ਕਈ ਲੋਕ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉਦੋਂ ਤੇ ਕੋਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਕੀ ਕਰਦਾ ਤੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਚ ਬੰਦਾ ਸਟੇਜ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਮਾਫ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਮੁੰਡੀ ਬੋਲਣ ਦੀ ਬੋਲਣਾ ਤਾਂ ਤੁਸਾਂ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਉਵੇਂ ਹੱਥ ਵਟਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋਵੇ ਕਿਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਇੱਥੇ ਦੋ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਬਾਕੀ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਕੋਈ ਗੱਲ ਇੰਨੀ ਦੀ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਕਿਤੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪੈ ਜਾਵੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਹਦੀਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਸ਼ਰਮਾ ਉਦੋਂ ਚਾਹੀਦਾ ਜਦੋਂ
ਕੇ ਗਾਲੀ ਗਲੋਚ ਕਰਦੇ ਜੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ। ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤਾਂ ਜਨਾਬ ਵੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ, ਮਾਰ ਮਾਰ ਨਾਰੇ ਜਨਾਬ ਥੱਕ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਇਕੱਲੇ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਵੇ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਉਹ ਜ਼ਰਾ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ। ਆਖਰ ਗੱਲ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਤੇ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ। ਕਰੀਮਾ ਦਾ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਤਾਜਦਾਰ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਕੀਤਾ ਏ ਓਏ ਪੈਦਲ ਜਾ ਕਦੀਆ ਗਰੀਮਾ ਦੇ ਮੋਹਲੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਕਦੀਆ ਜਨਾਬ ਫਿਰ ਤਿੰਨ ਬੋਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਨਾਬ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਅੱਜ ਕੋਈ ਨੀ ਆ ਗਿਆ ਬਾਹਰੋਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਤਾਲਾ ਲਾ ਕੇ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਜਨਾਬ। ਉਹਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਰਮ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਹਦੀ ਬਰਕਤ ਹੋ ਗਈ ਜਨਾਬ, ਤਿੰਨ ਬੋਰੀਆਂ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਰੱਖ ਕੇ ਲੋਕੇ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਤੇ ਸਹੀ ਕੌਣ ਆਉਂਦਾ ਜਨਾਬ। ਉਹੀ ਰਾਤ ਸੀ ਉਹਦੇ ਤਖਤਾਂ ਦੀ ਰਾਤ, ਉਹੀ ਰਾਤ ਸੀ ਉਹਦੇ ਇਸ਼ਕ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਰਾਤ। ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜਨਾਬ, ਅਚਾਨਕ ਵੇਖਿਆ ਪੂਰਾ ਕਮਰਾ ਰੋਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਕਮਰਾ ਰੋਸ਼ਨ ਹੋਇਆ ਅਚਾਨਕ ਵੇਖਿਆ ਇਮਾਮ ਅੰਬੀਆ ਤਾਜਦਾਰੀ ਅੰਬੀਆ ਨੂੰ ਸੂਰੇ ਕਾਇਨਾ ਜਲਵਾਰਾ ਕਰੋਗੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਗੁਲਾਮ ਕਿਉਂ ਰੋਵਾਏ, ਕਿਸ ਦਰਦ ਹਜ਼ੂਰ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਫਰਮਾਈਏ, ਆਕਾ ਦੀਦਾਰ ਨਸੀਬ ਹੋ ਗਿਆ, ਬਸ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਆਸਾਨ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਜਨਾਬ। ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਆਕਾ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਤਾਜਦਾਰ ਉਹ ਯਹੂਦੀ ਮਾਲ ਖੜਾ ਜਨਾਬ ਗੱਲਾਂ ਪਿਆ ਸੁਣਦਾ ਹੈ, ਅਚਾਨਕ ਵੇਖੀਆ ਜਨਾਬ ਜਦੋਂ ਰੋਸ਼ਨੀ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਕੰਧਾਂ ਹਾਰੀਆਂ ਨੇ ਕੁਝ ਨਜ਼ਰ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਜ਼ੋਨੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਬਰਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਕਪੜੀ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਫਰਮਾਈ। ਸੁਬੋ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਿਆ ਜਨਾਬ, ਵੇਖੀਆ ਉਹ ਸਾਰਾ ਆਟਾ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ ਜਿੰਨੀਆਂ ਬੋਰੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਜਨਾਬ। ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਤੇ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ ਚੌਦੀ ਦਸ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੌਣ ਆਉਂਦਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ, ਅੱਜ ਰਾਤ ਮੈਂ ਵੇਖੀਆ ਗੱਲਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸਨ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿਹਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਨਾ ਵਾ ਉਹ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾ ਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਜਿਹਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਵਾ ਰੋਜ਼ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਇਮਾਮ ਲੰਬੀ ਆ ਕੇ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਮੋਮਨਾ ਚ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਬੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਰਹੇਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਖਬਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਜਨਾਬ। ਬਲਕਿ ਇਸੇ ਰਵਾਇਤ ਨੂੰ ਇਮਾਮ ਫਖਰੁਦੀਨ ਰਾਜ਼ੀ ਨੇ ਨਕਲ ਕੀਤਾ। ਇੱਕ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹਨੇ ਜਨਾਬ ਬਾਰਾਂ ਦਿਨ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਬਾਰਾਂ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਸਾਲ ਭਰ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਵਿਸਾਲ ਦਾ ਵੇਲਾ ਆਉਣਾ, ਇਹ ਤੇ ਮੈਂ ਮੌਲਾ ਇਹ ਤੇ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਮੁਹੰਮਦ ਜ਼ਫਰ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਨੇ ਚੱਤਰ ਬਕਰੀ ਚ ਜਨਾਬ ਜਨਾਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਇਹ ਗੋਜਰੇ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਮੁਸ਼ਾਹਦਾ ਕੀਤਾ ਜਨਾਬ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਉਹ ਸੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗਵਾਂਢ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਆਏ ਦਿਨ ਮਦੀਨਾ ਪਾਕ ਤੋਂ ਜਾਣਾ, ਆਏ ਦਿਨ ਮੀਲਾ ਸ਼ਰੀਫ ਕਰਾਉਣਾ। ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਮੁਰਾਦ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਗਿਆ ਉਹਦੀ ਕਬਰ ਚ, ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਮੁਸ਼ਾਹਦਾ ਕੀਤਾ ਉਹਦੀ ਕਬਰ ਮਿਲਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਜਨਾਬ। ਜਦੋਂ ਜਿਸਮ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਬੇਸਾਂਤਾ ਕਬਰ ਚ ਪੁਕਾਰਿਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਕਬਰ ਪਿੱਛੇ ਹੱਟਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ, ਕਬਰ ਪਿੱਛੇ ਹੱਟਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ, ਇਹ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮੁਸ਼ਾਹਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਤੇ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਜਨਾਬ, ਤੇ ਉਹ ਇਮਾਮ ਫਖਰੁਦੀਨ ਰਾਜ਼ੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਦਾ ਜਨਾਬ ਗੁਲਾਮੋ ਜਦੋਂ ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਮਾਰਾ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਗਿਆ, ਮੁਨਕਰ ਨਕੀਰ ਆ ਗਏ ਤੇ ਨਾਲ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਤਾਜਦਾਰ ਆ ਗਏ। ਫਰਮਾਇਆ ਫਰਿਸ਼ਤੋ ਇਹਦੇ ਤੇ ਸਵਾਲ ਨਾ ਕਰਨਾ, ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਪਹਿਚਾਣ ਲਿਆ, ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਕਮਾਈ ਮਿਲ ਗਈ, ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਪਹਿਚਾਣ ਲਿਆ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਉਹ ਗੁਲਾਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਾਰਾਂ ਦਿਨ ਮੇਰੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਉਂਦਾ ਸੀ। ਤੇ ਕਿੱਡੀ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬੀ ਹੈ
کہ حضور فرمان کہ انہوں میں پہچان گیا اے ساڑھا ذکر کرنے دا مقصد ہی ہے اکٹھے ہو کے امام الانبیاء دا ذکر کرنے دا مقصد ہی ہے کہ کملی والے پہچان لیں حالانکہ بڑی مشہور روایت ہے کہ کوئی بندہ سی جن وقت حاکم نے ایک ویلے وہ بھی آیا سزا واسطے بھی تیار سی صبح نو سزا مل جانی سی انہوں سارے سنگی ساتھی رشتے دار منہ موڑ گئے دروازے بند کر لے کی سی کہ صرف 4,000 روپیہ اس وقت کا چاہیے سی محتاج سی دینا سی صبح سزا ہونی سی پھر انہیں رات میں اپنے بیوی بچے نے بٹھایا کہ آج آخری رات ہے یا تو میں صبح پھڑیا جاواں گا تسی رول جاؤ گے تے ہن ہر دروازہ بند ہے اج رات نبی پاک دا ذکر نہ کریے بیوی بچے نے بٹھا جو ہی نبی پاک دا ذکر کیتا اکھ لگی اوتے بیٹھے حضور فرمان لگے گھبرانا میں تے قبر وچ بھی کم آنا ہے اتھے دنیا تے مشکل آ گئی تے گھبرانا جا وقت دے وزیر نو کہے ان کے 13,000 قرضہ ادا کرے تو انہیں وہی سوال کرتا حضور کون اعتبار کرے گا میں پہلے ہی محتاج ہوں کون اعتبار کرے گا کہ میں 4,000 روپیہ تو وہ بھی تسی سرکار نے ایک جملہ فرمایا جن دے واسطے میں انہیں عرض کروں گا حضور فرمان لگے انہوں جا کے دسی وزیر نو کہ تو میرے تے روز 1,000 مرتبہ درود پڑھنا ہے اج پڑھیا ہی 500 واری تے تینوں بادشاہ نے بلا لیا میرے جملے والے غور نہیں تسا فرمایا پر روز کتنی واری پڑھنا ہے 1,000 واری روز پڑھنا ہے تے اج 500 واری صبح وزیر دے دروازے تے گیا وزیر ہی جا کے دسیا میرا قرضہ ادا کرو نے پوچھا تن بھیجا کی نے انہوں دسیا امام الانبیاء نے میں خواب وچ حکم فرمایا تے کہن لگے دی کوئی دلیل ان کے دلیل ہے جڑے روز 1,000 واری درود پڑھنا ہے تے اج 500 واری پڑھیا تے تین جناب بادشاہ نے بلا لیا 500 واری بقایا ہے تے او جناب او دی چیخ نکل کے انہیں گواہ مدینے والے پڑھنا ایتھے آ سننا اوتھے میں پڑھنا تے اس جگہ تے وی تو سن دیو تے ہو تے پتہ چلیا جناب اینوں حضرت شیخ الحدیث مولانا مفتی محمد امین صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ نے بھی نقل کیتا اپنی کتاب دے اندر تے اور دیگر کتاباں دے اندر بھی وہ کہنے لگے یا رسول اللہ پڑھنا ایتھے وا تسی سن دیو تھے وہ تے او جڑا سی نا بیلی وزیر اندر گیا انہاں کے 4,000 تیرے اے حضور دے دیدار دے اے 4,000 تیرا قرضہ اے 4,000 تیرے بچیاں واسطے انہیں جناب کنے سارے انہوں دے چھٹیا جدو وہ وزیر کھل گیا تے وزیر او دربار انہوں بلایا قاضی نے ہاں پیا انہوں واپس کر دو انہیں کہ جی رات تک اس بندے کل 1 روپیہ نہیں ایک ایک چوری کر دو یہ ڈاکہ مارے انہیں کہ جی اس معاملے نے چھڑ دے ہو پھر میں کیوں کتوں لبے حالیب کئی لوگ خوش دینا جی دیتے اے حضور دے جڑے میلاد منانا لینا بڑے موجہ چھوڑے حضور دا بڑا کرم ہو جائے انہیں کہے میں دس ہو انہیں پھر سارا واقعہ دس ہے کہ وہ جڑے قاضی بھی اٹھتے کھڑا ہو گیا لینڈ والا بھی اٹھتے کھڑا ہو گیا انہیں کہا جی دنیا دے سارے دروازے بند ہو گئے سی ایک ہی دروازہ انہیں آخری رہ گیا سی میں رات میں حضور دا ذکر کی طرح کملی والے نے کرم فرما چھا تو وہ کہنے لگا یار یہ تیرا قرضہ مدینے والے پہ ادا کر دینے تو میں لیندا ہی نہیں میں تیرے ویسے ہی معاف کر چاہتا ہوں تو چونکہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کائنات دے وچ رہن والے ہو جنہیں نبی دا ذکر کیتا تھا وہ دنیا دے اندر رسوا نہیں ہوتا اللہ کو عزت دیندا ہے تے عزت دے مصطفیٰ دا صدقہ اے دنیا بھی سونی ہو جاندی تے او جہان بھی سونا ہو جاتا ہے اس واسطے کہ ذکر مصطفیٰ اے نبی پاک دے ذکر دی کفیت یا خدا جاندا ہے مصطفیٰ اللہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت پاک کا صدقہ یقیناً میری تے تہاڈی حاضری قبول و منظور فرمائے گا کیونکہ اسی جنی دیر بھی بیٹھے ہیں مصطفیٰ دے ذکر وچ بیٹھے ہیں اور یاد رکھو جڑا بندہ حضور دا ذکر کرتا ہے صحابہ نے حضور دے سامنے بیٹھ کے حضرت اسحاق نے کہا اس کملی والیا تیری ماں ورگی کوئی ماں نہیں تے حضور راضی ہو گئے
سامنے بیٹھ تیری ماں ورگی کوئی ماں نہیں سونیا اللہ تعالیٰ نے جو تینوں شان دیتی کسی نو ایسی شان نہیں دیتی بلکہ اللہ نے تینوں پوچھ پوچھ کے اپنے حضور نے سامنے ذکر کیتا کملی والے راضی ہو گئے بلکہ ایک روایت تیرے بھی کہ حضرت احسان طریق پہ کرتے سن تو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے صحابہ نے کیا ان کیتا یا رسول اللہ کی فرمایا جبریل دی مدد پہ کر دینے کہ حضور دی تاریخ کی ذکر رہا تو چونکہ ذکر مصطفیٰ جڑا شخص کرن والا ہے اور حافظ صاحب نے تے کمال کا کہتا کہ اپنی بیٹی دی آمد دے اے حضور دی محفل پاک سجائی کملی والے دے غلاماں نوں حضور دے عاشقاں نوں حضور دے سنا خاناں نوں بلایا اور بلا کے کملی والے آقا مدینے دے تاجدار دا ذکر کیتا اور ایک آخری بس چند جملیاں دی بات ہے لیکن وہ اس واسطے کہ اللہ دی رحمت دی گل نہ کراں میری کوئی اپنی طبیعت دے اندر ہے کہ اس سکون دے لطف نہیں آ رہا تے اللہ دی رحمت دی تسی اتنی دیر بیٹھے ہو نا تے کوئی اللہ دی رحمت دی آخری بات اس واسطے کہ زبان مصطفیٰ دی ہے عطا خدا دی ایک بندہ وہ سی جن کی ترار کہتے ہیں ترار کے بارے میں دھوکے بات ایک مولا حضرت ابو الفقی انہوں نے اس واقعے کو نقل کیتا ابو لیث سمرقندی رحمت اللہ علیہ ہاں فرماندے نے کہ ترار کا کام سی روز باہر نکلنا تے جیڑا بندہ ملنا نا انہوں فور نما بندہ ملنا تے انہوں کہنا السلام علیکم و السلام جی میں نے پہچانا انہوں نے کہا نہیں انہوں نے کہا جی میں پہچان لیا انہوں نے کہا کیوں انہوں نے کہا تو میرے والد کا دوست ہے میرے والد دا انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے وہ جب انہوں بٹھا لینا انہوں نے کہا یار تو گل دس واقفیت دل تے گل سمجھ نہیں آتی انہوں نے کہا جی میں تم روٹی کھوانا چاہوں بھائی نہیں گل انہیں سوچنا بھائی چل والد کی دوستی ہے یا نہیں تو روٹی تو کھانی ہے تو میں کھا لینا وہ پھر روٹی کھان جانا انہیں اچھی سہراج سراواں ہوئی سن انہیں لے کے جانا جی لے کھانا کھا لینا آخری کو چار روپ میں رہنے تو انہیں کہنا اگر کمے تو میں ہاتھ تو لوں ان کے تو وہ پھر ہاتھ تو ہو گیا تو بل ابے کا دوست ہی رہے وہ تو زندگی بھر کے معمول رہا مطلب جدو انہیں کھانا تے آخری انہیں یہی کرنا کہ جناب میرا جڑا نا اے معاملہ ہاں ابے دا دوست ہی دیندا رہے وہ ابو لیث سمرقندی فرماندے نے کہ جدوں وہ قریب المرگ آیا تے انہیں دو بندے کو بلایا انہیں کہا یار میں ہوں فوت ہو جانا اے ایک روپیہ تیرا تے ایک تیرا تے جدوں میں فوت ہوا میرے جنازے نال تسی ٹرنا ہے تے یہ کہنا ہے کہ بندہ چنگا سی روپیہ وصال ہو گیا جہے بندے کے موڈے تک رکھ کے کہنے یار بندہ بڑا چنگا وہ بندہ پریشان ہو جائے گا یہ چنگا کام کوئی نہیں سی کی بندے گیا چلتے گئے قبر تک کہندے گئے بندہ چنگا سی بندہ چنگا سی جدو وہ قبر چن اتار کر گیا ابو لیث سمرقندی فرماندے نے میں مراقبہ کیا وہ قبر پر تے جدو مراقبہ کیتا تے منکر نکیر ہو آگے اللہ کریم نے فرمایا فرشتو یہ کوئی سوال نہ کرو میں معاف کر چکا خدا دی رحمت دیکھو یار سبحان اللہ جڑے ستے لوگ بھی کہنے ایک گل کہی پیر جی اگلا جملہ بڑا مزیدار ہے کہ حضور بیٹھے چکے خدا دی رحمت دی بات ہونے لگی وہ کہنے لگا کہ یا اللہ ان فرشتہ نہیں اے بندہ ساری زندگی تیرے بندیاں نوں تنگ ہی کرتا رہا کہ اللہ کریم نے فرمایا کہ اس بندے نے میرے محبوب دی ایک حدیث سنی سی اس بندے نے میرے محبوب کی ایک حدیث سنی سی بچی نو زندگی دے اندر وصال ہون تو بعد صرف دو ہی بندے چنگا کہہ دینا اللہ دی بخشش کر دے جن دو بندے چنگا کہہ دین اللہ دی بخشش کر دے
या अल्लाह फिर भी इन पैसे दे के कहलवाया है, सताया तो तेरे बंदे जिंदगी के अंदर ते तेरे नाल भी धोखा ही किया, तू पैसे दे के करवाया। अल्लाह करीम ने फरमाया जानता मैं हां कि जो ये मेरे बंदे नाल करता रहा करता ना किया इन्हें मेरे नाल भी होती है, मैं पैसे दे के करवाया सी पर मैं ये नहीं देखिया इन्हें पैसे दिते ने, मैं ये देखिया कि चूंकि इन्हें सुनिया सी भी जिन्हों दो चंगा कह देन मैं बख्श दियांगा, ये मेरे महबूब की जुबान चो निकली है इस वास्ते मैं इन्हें बख्श दियांगा। दोस्तों जिहड़ा एड्डा करीम रब होवे उनके दरवाजे तो दूर नहीं रहना चाहिए, पांच वक्त जाके हाजरी जरूर लगवाया करो, कुछ आवे ना आवे कल कयामत का दिन जिवें क्लास रखती ना ते क्लास जावे शागिर्द उन्हों कुछ आवे ना आवे हाजरी ते लगती रहे जिन्हां भी आया है बस ये हाजरी लगवाते रहो। अल्लाह मेरी मदद करे और जिहड़े भी आका दी शान विच बोले ने कबूल ने, मासे भी कबूल ने ते तोले भी कबूल ने, शाह वली उल्लाह दे बाप कोल पुछ लो आका नू मिलाद वाले छोटे भी कबूल ने, मुस्तफा जाने तेरा को सलाम शमाए बज़्मे हिदायत तेरा को सलाम, लो नज़दीक से सुनने वाले वो कान कान लाले करामत तेरा اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت
الف لا وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسل وسل عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد محمد وعلى رسولنا محمد وعلى مسلم سيدنا اللهم ربنا انك جميع المسلمين مالک کریم جو ذکر اذکار گویا جو پاک کلام پڑھیا یا اللہ تو صاحب نے متفرقہ صورت تلاوت کی تھی میرے مالک تیرے محبوب کا ذکر یا اللہ تیرے محبوب دے سنا خانہ نے تیرے محبوب کا ذکر کیتا کلہم کلام حاضر کلام ذکر اذکار کا ثواب یا اللہ جو انہوں نے لنگر شریف کا اہتمام کیا اس کا ثواب تیرے محبوب کا صدقہ تیری بارگاہ پیش کرنے کو قبول منظور فرما کلہم کلام حاضر نیاز کلام ذکر اذکار کا ثواب امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ بارگاہ چاہتی ہے تو فضل پیش کرنے کو قبول منظور فرما حضور علیہ السلام کے توسل خاص کے نال ایک بچے اور بڑے بڑے امام کو مزوم شہد کر اپنا شہد کو دونا ہے وہ سوری اتار کو تکر پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے والدہ نبا جب تہرہ سات جان پانچ سات جان پانچ جان دیا لگا جب تہرہ سات جان پانچ جان صحابہ صحابیات تبہ تبہین لگوان من کل مومنین مومنات مسلمین مسلمان فردن فردن سب تے سارے سوات ہوں گے تبہ منظور خصوصاً اس پاک کلام کے سواب مولا کریم مجدن پاک خلفائے راشدین حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ عنہ حضرت خدیجہ کبریٰ حضرت فاطمہ زہرا حضرت حسین رضوان اللہ علیہ اجمعین مبارکہ پیش کرنے کو قبول منظور فرما ائمہ مجتہدین سلسلہ نقشبندیہ سروتیہ چشتیہ قادریہ جتنے بھی مشائخ ہیں الزام سب سے مبارکہ مجھ پیش کرتے ہیں حضور غوث پاک رضی اللہ عنہ شاہ الدین سروتی شیخ نقشبند مجدد فیشانی رحمۃ اللہ علیہ حضرت
خواجہ معین الدین چشتی رضی اللہ عنہ رحمتہ اللہ علیہ، قطب الدین قطب چشتی رضی اللہ عنہ حضرت داتا علی رضی اللہ عنہ رحمتہ اللہ علیہ، یا اللہ تمام دی بارگاہ وچ پیش کرتے ہو مولا کریم اس خاندان دے چھوٹے بڑے بزرگ احباب جو دنیا وچ جا چکے ہیں سب دے صالح ثواب کرنا اللہ قبول فرمائے، رب ذوالجلال محدث اعظم رحمتہ اللہ علیہ دی بارگاہ وچ سنیا اعظم پیش کرنے قبول منظور فرمائے، کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے توسل خاص دے نال حاضرین دوست انہاں دے تعلق والے رشتہ دار سجن بیلی سنگی ساتھی ماں باپ بہن بھائیاں جو جا چکے ہیں، یا اللہ اس تمام ذکر دا ثواب حاضر نیاز دا ثواب انہاں پیش کرنے قبول و منظور فرما، اللہ جنہاں دا دنیا دے کائنات تے کوئی پڑھن والا نہیں انہاں نوں وی سارے ثواب کرنے قبول و منظور فرما، یا اللہ جو دہشت گردی شہید ہو چکے ہیں یا اللہ انہاں نوں وی سارے ثواب کرنے قبول و منظور فرما، یا اللہ نبی پاک دے ذکر دا صدقہ حضور دی صاحبزادی دے ذکر دا صدقہ، یا اللہ حفصہ دی بیٹی نوں عزت سلامتی والی زندگی عطا فرما، صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما، میرے مالک اپنے کرم دے نال سچ دعا من قبول فرما، یا اللہ اپنا خاص کرم تے فضل فرما، سب دی مشکل حل فرما، پریشانی دور فرما، مولا کریم جتے جتے مظلوم مسلمان نوں نبی مدد فرما، اس ملک نوں نبی پاک دے غلاماں دی حکمرانی عطا فرما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی رحمت دا صدقہ ساڈی دعا من قبول فرما، جتنے آئے گئے یا اللہ اس محفل پاک وچ بچیاں بیٹیاں بہناں جنہاں نے ذکر پاک سنیا ہے، یا اللہ جتو تک آواز گئی اس محفل تے اپنا خاص کرم دے فضل فرما، سارے مدینہ طیبہ دی عالی نصیب فرما، حج بیت اللہ دی سعادت نصیب فرما، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین، ہمارے درمیان محدث اعظم ساؤنڈ اور موبی کیسٹ سی ڈیز کے حوالہ سے ارشد مارکیٹ جنگ بازار فیصل آباد کا یہ وہ خوبصورت ادارہ ہے کہ جسے عالم اسلام کے ممتاز خطباء علماء سناخانہ نشری لہان قرہ کی ویڈیو اور آڈیو سیریز جو ہیں وہ آپ حضرات کو دستیاب ہو سکتی ہیں، آج کی اس محفل پاک میں یہ ساؤنڈ سمیت ایچ ڈی کیمروں کے ساتھ پوری محفل پاک کی کاروائی کو محفوظ کر رہے ہیں، آج کی اس محفل پاک کی مکمل آڈیو ویڈیو سیریز آپ حضرات ڈی وی ڈیز ان سے حاصل کر سکتے ہیں، پیر قاری محمد جہانگیر رضوی صاحب سگی محدث اعظم محدث اعظم ساؤنڈ اور مووی کیسٹ ملٹی میڈیا اور ڈی وی ڈیز کے حصول کے لیے ارشد مارکیٹ جنگ بازار محدث اعظم ساؤنڈ اور مووی میکرز کے حوالہ سے آپ حضرات کی ہمیشہ یاد رکھیں، ارشد مارکیٹ جنگ بازار فیصل آباد۔